डॉक्टर रुखसाना। इस वक्त आप देख रहे हैं हेल्दी लाइफ विद डॉक्टर रुखसाना। मैंने आपसे कहा था अपनी लास्ट वीडियो में कि मैं आज ज़रूर मैनेजमेंट डिस्कस करूँगी मेंटल इलनेस की आपसे, और मैं आज आपके लिए लाई हूँ मैनेजमेंट सारे मेंटल डिसऑर्डर्स के बारे में। मैं मोटी मोटी बातें बताऊँगी जो कि किसी भी मेंटल डिसऑर्डर में यूज़ होती हैं। इसमें दो तरह से आप मेंटल डिसऑर्डर्स को ट्रीट कर सकते हैं। स्पेशली जो बिहेवियर रिलेटेड है उनके लिए नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट की जाती है। नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में सबसे पहले आपकी काउंसलिंग आती है। काउंसलिंग कौन करता है? काउंसलिंग सबसे पहले काउंसलिंग घर से शुरू होती है। जो घर के लोग हैं वो काउंसलिंग कर सकते हैं पेशेंट की, वो उसे बता सकते हैं उसकी इम्पोर्टेंस को, उसके सेल्फ जो स्टीम उसकी कम हुई है उससे उसको निकाल सकते हैं, उसकी इम्पोर्टेंस बता सकते हैं। वो जिन अलामात का शिकार है वो, क्योंकि घर के करीबी लोग ज़्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं उस पेशेंट की नेचर को, तो वो कोशिश करें तो वो बहुत हद तक मरीज़ की मदद कर सकते हैं। इसके बाद आपके फ्रेंड्स आते हैं। आपका जो फ्रेंड सर्कल है, अगर वो समझ रहा है कि इस मरीज़ को या इस मेरे दोस्त को अब मेरी काउंसलिंग की ज़रूरत है, तो वो ज़रूर उससे निकालने की कोशिश करे। वो क्योंकि एक दोस्त अपने दोस्त की वीकनेसेस को बड़ी अच्छी तरीके से जानता है, उसके वीक पॉइंट्स उसकी नज़र में होते हैं, तो वो दोस्त उसकी काउंसलिंग कर सकता है, उसको उस प्रॉब्लम से निकाल सकता है। फिर उसके बाद आती है जी डॉक्टर की बारी। जो पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है और वो देखता है डॉक्टर कि इसको तो बिहेवियर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, इसको वो प्रॉब्लम है जिसमें इसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है, इसको मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है, तो तब भी काउंसलिंग से काम चल सकता है। वो काउंसिल करके उसको उसकी जो है वो रूटीन चेंज करना, हेल्दी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करना, चैरिटी वर्क करना, उसको उसकी प्रॉब्लम से निकालने की डॉक्टर कोशिश कर सकता है। इसके बाद नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में ही एक चीज़ आती है जिसको हम कहते हैं शॉर्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग। शॉर्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग ये है कि जो बंदा भी काउंसलिंग कर रहा है, जब उसने उस मरीज़ के या अपने दोस्त के, अपने घर के बंदे के या पेशेंट के प्रॉब्लम सुने, तो वो अगर वो उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है तो वो कोशिश करे कि वो एट द स्पॉट उसको उसका जो है वो हल बता दे। फिर बात होती है आपके एक्टिविटी स्केजुअलिंग की। आप अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी को किस तरह स्केजुअल कर सकते हैं? आप अपने हर घंटे के हिसाब से सुबह 6 बजे से लेके अगले दिन 6 बजे तक का एक जो है वो टाइम टेबल बनाएं, जिसमें आप हर घंटे के हिसाब से अपनी एक्टिविटी को मॉनिटर करें कि आप सुबह 6 बजे उठे, आपने अपने नमाज़ पढ़ी, आपने एक्सरसाइज की, आपने नाश्ता किया, इस घंटे में, अगले घंटे में आपने ये काम किए, उससे अगले घंटे में, तो आप पूरे दिन में जहां आपको लगेगा कि आप इस वक्त जो है वो लो एनर्जी के साथ हैं, आप उस पर ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। फिर उससे अगली चीज़ क्या आ सकती है? थॉट चेंज प्रोसेस। जब आप अपने दिमाग को बार बार ये रियलाइज़ कराएंगे कि यस आई कैन डू इट, यस आई कैन डू इट, जो चीज़ें आप नहीं कर सकते, तो यकीन माने कि आपके थॉट में, आपके उस प्रोसेस में आपको बहुत एनर्जी मिलेगी। उसके बाद क्या हो सकता है? उसके बाद एक ट्रीटमेंट जो है वो नॉर्मली साइकियाट्रिस्ट देते हैं, जिसको सीबीटी कहते हैं। सीबीटी इज़ कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी। इसमें 3 चीज़ें होती हैं। क्या क्या होता है इसमें? सबसे पहले आपकी थॉट आती है, फिर आपके इमोशंस आते हैं, फिर आपकी फीलिंग्स आती हैं। 3 जो चीज़ें हैं वो हम सीबीटी में डिस्कस करेंगे कि एक तो आपकी थॉट है, आपके इमोशन है और आपका बिहेवियर है। कहते हैं कि जब कोई बच्चा पैदा होता है तो पहले 7 साल में उसकी एक मैपिंग हो जाती है, ब्रेन मैपिंग। वो ब्रेन मैपिंग कैसे होती है? वो उसके इर्द गिर्द के हालात से, उसके पेरेंट्स के रिलेशनशिप से, उसके सोसाइटी के जो जो जिस किस्म की सोसाइटी में रह रहा है वो उस पर असरअंदाज हो सकती है। उसकी तालीमी जो सरगर्मियाँ हैं वो कैसी हैं। इसके अलावा
جو اس علاقے کی پولیٹیکل سچویشن ہے وہ، اور آپ گھر والوں کا اپنے ارد گرد کے لوگوں سے برتاؤ، یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کسی انسان کی برین میپنگ کراتا ہے. کیونکہ جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ بالکل ایک بلینک اسپیس کے ساتھ ہوتا ہے، جس میں آہستہ آہستہ یہ چیزیں فیڈ ہوتی ہیں جو اس کی میموری بناتی ہیں. تو کیا ہوتا ہے کہ آپ جس طرح کی وہ فیڈ آپ کر دیتے ہیں، جو میموری اس میں بن جاتی ہے، آئدر وہ پازیٹیو بھی ہو سکتی ہے، وہ نیگیٹیو بھی ہو سکتی ہے. اب وہی میموری جو ہے وہ آپ کی تھاٹس بناتی ہے، آپ کا خیال بناتی ہے، جو کہ اگین پازیٹیو اور نیگیٹیو ہو سکتا ہے جو آپ نے اس میں فیڈ کیا ہے، اور وہی تھاٹس پھر آپ کے بیہیویئر پہ اثر انداز ہوتی ہیں. تو یہ 95% جو ہے یہ وہ برین ہے جو آپ کا ہیبٹ برین ہے. 5% آپ کا کانشیس برین ہوتا ہے، جو کہ آپ اگر اس پہ کام کریں تو آپ اس سارے پروسیس کو چینج کر سکتے ہیں، آپ ری اسکیجولنگ کر سکتے ہیں اس 5% سے. تو یہ وہ ٹریٹمنٹ ہے جو سائیکیٹرسٹ آپ کو دے سکتا ہے، وہ آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے کہ کس طرح آپ اپنی سوچ کو بدل کے اپنے بیہیویئر میں چینج لا سکتے ہیں. اس کے بعد فارماکولوجیکل ٹریٹمنٹ کی باری آتی ہے. اچھا، ایک چیز اور جو میں نے مس کی ہے، جو نان فارماکولوجیکل ٹریٹمنٹ ہے، اس میں آپ کی جو فزیکل ایکٹیویٹی ہے، ایکسرسائز بہت ضروری ہے، لوگوں سے ملنا بہت ضروری ہے. کہتے ہیں ایکسرسائز جو ہے وہ ابو 60 ایئرس کے لوگوں میں میڈیسن کا کام کرتی ہے، اور ینگ لوگ جو ہیں وہ اپنی فزیکل فٹنس کو دیکھتے ہوئے ایکسرسائز کریں. جو اولڈ لوگ ہیں وہ اگر زیادہ ایکسرسائز نہیں کر سکتے تو کم سے کم واک ضرور کریں اور سوشلائز کریں. کیونکہ جب آپ لوگوں سے ملتے ہیں، لوگوں کی پرابلم سنتے ہیں، لوگوں سے چیزیں ڈسکس کرتے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ جن پرابلمس کا میں شکار ہوں وہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے وہ آ جاتی ہے فارماکولوجیکل ٹریٹمنٹ، جس میں ہم مختلف قسم کی اینٹی ڈپریسنٹ، اینٹی انزائٹیز میڈیسن دیتے ہیں پیشنٹس کو. اب یہاں پہ یہ بات بہت ضروری ہے کہ یہ دوائیاں آپ پلیز خود نہ استعمال کریں. ان دوائیوں کو سٹارٹ کرنے کے لیے کون سی بیماری میں کون سی دوائی زیادہ پریفریبل ہے، کون سی انڈیکیشنز ہیں جس میں دوائیاں جو ہے وہ دینی ہے، کون سے پیشنٹ ہیں جن کو کوئی اور بھی فزیکل النس ہے اور کوئی اور بھی بیماری کرونک النس ہے، تو اس بیماری میں یہ والی دوائی دینے سے اس کی وہ بیماری اثر انداز تو نہیں ہوگی، یا وہ پیشنٹ کوئی اور دوائی استعمال کر رہا ہے تو وہ دوائی لے لینے سے اور اس دوائی کو ساتھ سائیکیٹرک میڈیسن کو ساتھ استعمال کرنے سے اس کو کوئی فرق تو نہیں پڑے گا. تو یہ کوئی آپ کو سائیکیٹرسٹ ہی بتا سکتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ اس بیماری میں دوائی کو سٹارٹ کرنے کے لیے اگر آپ نے ایک دفعہ دوائی سٹارٹ کر دی ہے تو یہ دوائی تھوڑا ٹائم لیتی ہے اپنی اثرات دکھانے میں. تو آپ کو تھوڑا سا صبر اور تھوڑا سا حوصلہ کرنا ہے. ایک دفعہ جب آپ کے برین میں اس کا ایک خاص لیول بلڈ ہو جائے گا تو پھر یہ دوائی اپنے اثرات دکھائے گی. اس کے علاوہ اس دوائی کو آپ نے ابرپٹلی وڈرا نہیں کرنا، یہ بھی آپ کو ڈاکٹر بتائے گا. گریجولی وہ اس کی ڈوز کم کر کے اگر وہ ضرورت سمجھے گا تو وہ اس دوائی کو بند کرے گا، ادروائز پھر آپ اور زیادہ پرابلمس کا شکار ہو جائیں گے. اور اس دوائی کو بند کرنے کے لیے بھی آپ کو ڈاکٹر ہی ایڈوائز کرے تو آپ یہ دوائی بند کریں گے. اور ایک اور چیز کہ سوئچ کرنا میڈیسن، ایک میڈیسن وہ بھی آپ کو ڈاکٹر ہی سجیسٹ کرے گا کہ آپ گریجولی اس دوائی کو ٹیپر آف کر کے دوسری دوائی شروع کریں. اور 2 دوائیاں کبھی بھی سائیکیٹرک میڈیسن ساتھ نہیں لینی آپ نے، یہ بھی آپ کو ایک مستند ڈاکٹر ہی بتا سکتا ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو آپ ڈاکٹر کے پاس جا کے ہی آپ کو آپ کی ٹریٹمنٹ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، یہ فارماکولوجیکل پارٹ جو ہے یہ آپ نے خود گھر پہ نہیں ٹرائی کرنا. پھر اس کے علاوہ ایک چیز شاید مجھے مینشن کرنی چاہیے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو مینٹل النس ہی ہو. یہ میں اس صورت میں ساری بات کر رہی ہوں کہ آپ کا چیک اپ ہو چکا ہے، آپ کی دوسری بیماریوں فزیکل ہیلتھ کے حوالے سے آپ کو ساری بیماریاں اور ٹیسٹ ہو چکے ہیں آپ کی، اور آپ یہ رول آؤٹ ہو چکا ہے کہ آپ کسی اور بیماری کا شکار تو نہیں ہے. جیسے کرونک پیشنٹس جو ہوتے ہیں ڈائبٹیز کے
تھائرائڈ کے پیشنٹ ہائپوتھائرائڈزم میں اور اسٹیرائڈ جو پیشنٹ لے رہے ہیں یا جو کیمو تھراپی پہ ہیں پیشنٹ، یہ سارے پیشنٹ بھی ان بیماریوں سے گزرتے ہیں، ان میں بھی اس طرح کے سائن سمٹم ہوتے ہیں، تو جو ڈاکٹر ہے وہی رول آؤٹ کرے گا کہ ان کو اس طرح کی کوئی بیماریاں تو نہیں ہیں۔ تو بس یہی ہے آج کا میسج، اور آج کا جو میرا اس ویڈیو کو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پلیز سائیکیٹرک میڈیسن آپ خود اسٹارٹ نہ کریں، اور اس کی ساری ہدایت آپ اپنے ڈاکٹر سے لے کر آئیں۔ باقی جو نان فارماکولوجیکل ٹریٹمنٹ ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، جو بغیر دوائیوں کی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے کسی نئی بیماری کے ساتھ اور کسی نئے مسئلے کے ساتھ۔ آپ مجھے کامنٹ کرتے رہیں، press the bell icon for notifications and subscribe my channel. Thank you so much. Allah Hafiz.